Assalamu alaikum dear students. How are you all? Hope you all are fine. Dear students, today we will continue our chapter 4, Quest for Political Settlement. Dear students, आज हम इस चैप्टर में अपने रिमेनिंग टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे. सबसे पहले बात करते हैं राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की. बरतानिया में जून 1929 में जनरल इलेक्शंस हुए और इन जनरल इलेक्शंस के रिज़ल्ट में रमसे मैकडोनाल्ड बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर मुंतखब हुए और इंडिया को कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स देने के लिए इनसे मशावरत के बाद फ़ैसला किया कि इंडिया की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस के लिए लंदन आने की दावत दी जाए. इस कॉन्फ्रेंस का मकसद इंडिया के पॉलिटिकल पार्टीज़, प्रिंसली स्टेट्स और बरतानिया के दरमियान एक कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन तलाश करना था. सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की. पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक जारी रही. इसमें कांग्रेस के अलावा दूसरी पार्टीज़ ने भी शिरकत की. इस कॉन्फ्रेंस में सब इस पर एग्री हुए कि इंडिया में फेडरल सिस्टम कायम होना चाहिए. दूसरी अहम बात ये तय हुई कि प्रिंसली स्टेट्स इंडिया की फेडरेशन में शामिल हो जाएंगी. इसके बाद बात करते हैं सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की. दूसरी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस सितंबर से दिसंबर 1931 में हुई. इसमें अल्लामा इकबाल और महात्मा गांधी ने भी शिरकत की. गांधी ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि कांग्रेस को इंडिया के तमाम लोगों की वाहिद रिप्रेजेंटेशन पार्टी तस्लीम किया जाए और इंडिया को मुकम्मल आज़ादी दी जाए. इस मुतालबे से ब्रिटिश बिल्कुल भी मुत्तफ़िक नहीं थे, इसलिए इस कॉन्फ्रेंस में ज़्यादा कामयाबी नहीं मिल सकी. गांधी को वापस इंडिया पहुंचने पर गिरफ़्तार कर दिया गया था और इस कॉन्फ्रेंस की नाकामी के बाद प्राइम मिनिस्टर ने माइनॉरिटीज़ के मसाइल को हल करने के लिए 4 अगस्त 1932 को ऐलान किया, जिसे कम्युनल अवार्ड कहा जाता है. कम्युनल अवार्ड के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को अब हम डिस्कस करेंगे. फर्स्ट पॉइंट आ जाता है हमारे पास, माइनॉरिटीज़ को सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम दिया जाएगा. सेंट्रल लेजिस्लेटिव में मुसलमानों को 1/3 रिप्रेजेंटेशन दी गई. इसके अलावा सर्विसेज में मुस्लिम्स को 1/4 रिप्रेजेंटेशन दी जाएगी. सिख, क्रिश्चियंस, एंग्लो इंडियन और लो कास्ट हिंदूज़ के लिए भी सीट्स रखी जाएंगी. कम्युनल अवार्ड इंडिया की माइनॉरिटीज़ स्पेशली मुस्लिम्स के लिए एक ऐसा तोहफ़ा था जो उनके मुतालबात के बिल्कुल मुताबिक था. मुस्लिम्स ने इन डिमांड्स को हमेशा अपने कॉन्स्टिट्यूशनल प्रपोजल्स में पेश किया और आखिरकार फिर इन मुतालबात को कम्युनल अवार्ड में एक्सेप्ट किया गया. थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 17 नवंबर 1932 से 24 नवंबर 1932 तक जारी रही और इस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस और कायद-ए-आज़म ने शिरकत नहीं की और इसी वजह से ये कॉन्फ्रेंस भी नाकामी का शिकार हुई. गोलमेज़ कॉन्फ्रेंसेस के बाद ब्रिटिश ने इंडिया के लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जिसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के नाम से याद किया जाता है. अब बात करेंगे सेपरेशन ऑफ सिंध फ्रॉम बॉम्बे एंड रिफॉर्म्स इन NWFP एंड बलूचिस्तान. अगर मुसलमानों की तरफ से इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के हवाले से प्रपोजल्स का तजिया किया जाए तो ये दो डिमांड्स हमेशा टॉप पर रहीं. नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस और बलूचिस्तान में रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस की जाएं और दूसरा पॉइंट ये था सिंध को बॉम्बे से सेपरेट करके प्रोविंस का दर्जा दिया जाए. जब से इंडो पाक की हिस्ट्री में कॉन्स्टिट्यूशनल एवोल्यूशन शुरू हुई तब से मुस्लिम्स ने नेशनल डिमांड्स और प्रपोजल्स पेश किए. यहाँ तक कि कांग्रेस ने भी बाज़ मौके पर इन डिमांड्स को तस्लीम किया. इन डिमांड्स की बुनियादी वजह ये थी कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस उस वक्त एक मुकम्मल प्रोविंस नहीं था बल्कि ये पंजाब का हिस्सा था और बाद में ये चीफ कमिश्नर प्रोविंस बना दिया गया. मुसलमान इसलिए यहाँ कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स का मुतालबा कर रहे थे कि यहाँ
مسلمانوں کی تعداد زیادہ تھی، اور اگر اسے مکمل پروونس کا درجہ دیا جاتا تو ایک مسلم پروونس میں اضافہ ہو جاتا۔ بلوچستان بھی مسلمان میجورٹی ایریا تھا، اور یہاں اگر ریفارمز انٹروڈیوس کی جاتی تو ایک اور مسلمان پروونس بن سکتا تھا۔ افسوس اس بات کی تھی کہ پاکستان کی فارمیشن کے بعد بھی اپنی حکومت نے 1917 تک اسے پروونس کا درجہ نہیں دیا، اور یہ صوبہ سندھ کے زیر کنٹرول رہا۔ سندھ کو بامبے سے سپریٹ کرنے سے ایک نیا مسلم پروونس وجود میں آتا، اس لیے یہ مطالبات ہمیشہ مسلمانوں کے کانسٹیٹیوشنل پروپوزلز کا اہم حصہ رہے تھے۔ اب بات کرتے ہیں گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 کی۔ یہ کانسٹیٹیوشن برٹش حکومت کی اس مسلسل جدوجہد کا نتیجہ تھا جس کے ذریعے یہ کوشش کی گئی کہ انڈیا کی تمام نیشنلٹیز کے مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی ایکسیپٹیبل کانسٹیٹیوشن دیا جائے۔ سائمن کمیشن اور راؤنڈ ٹیبل کانفرنسز نے اس کانسٹیٹیوشن کی تیاری کے لیے حالات کو بہتر بنانے میں بہت زیادہ مدد کی۔ اس کانسٹیٹیوشن کی تیاری میں نہرو رپورٹ اور قائد اعظم کے 14 پوائنٹس سے بھی استفادہ حاصل کیا گیا۔ 1935 کے کانسٹیٹیوشن کے مین پوائنٹس اب ہم دیکھتے ہیں۔ یہ ایک فیڈرل کانسٹیٹیوشن تھا، اور اس میں کہا گیا تھا کہ انڈین فیڈریشن پروونسز، کمشنریز اور پرنسلی اسٹیٹس پر مشتمل ہوگا، لیکن پرنسلی اسٹیٹس کو اختیار دیا گیا تھا کہ فیڈریشن میں وہ شامل ہوں یا نہ ہوں۔ کانسٹیٹیوشن کا صرف پروونشل پارٹ فورس میں رہا، جس میں پروونسز کو خود مختاری دی گئی تھی اور پروونسز میں بااختیار گورنمنٹ کے قیام کی بات کی گئی تھی۔ پروونس میں ڈائریکٹری سسٹم کو ختم کر دیا گیا، لیکن سینٹر میں اسے نافذ کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ ٹیریٹوریل چینجز کی ہم بات کریں تو اس کانسٹیٹیوشن کی وجہ سے بہت سی چینجز جو ہے وہ لائے گئے تھے۔ سندھ کو بامبے سے الگ کر کے اسے پروونس کا درجہ دیا گیا، اور عیسیٰ کے نام سے ایک نیا پروونس قائم کیا گیا۔ صوبہ سرحد میں ریفارمز انٹروڈیوس کی گئیں، اور یہ بھی ایک بااختیار صوبہ بن گیا۔ برما کو انڈیا سے سپریٹ کر دیا گیا۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں فیڈرل ایگزیکٹو کو، تو فیڈرل لیول پر ڈائریکٹری سسٹم انٹروڈیوس کیا گیا، اور اس طرح فیڈرل ایگزیکٹو دو پارٹس میں ڈیوائڈ ہوئی، یعنی گورنر جنرل اور کونسل ایز منسٹرز میں۔ فیڈرل لیجسلیچر میں اگر ہم دیکھیں سینٹر میں 2 لیجسلیچر ہاؤسز کی تجویز دی گئی۔ اپر ہاؤس کا نام کونسل آف اسٹیٹ رکھا گیا۔ اس کونسل آف اسٹیٹ میں انڈیا کے 156 اور پرنسلی اسٹیٹس کے 104 ممبرز شامل تھے۔ انڈیا کے ریپرزنٹیٹیو پاپولیشن بیسس کے ذریعے، جبکہ پرنسلی اسٹیٹس کے ریپرزنٹیٹیو کو رولرز نامزد کرتے تھے۔ لوور ہاؤس آف اسمبلی کہلاتا تھا۔ اس میں انڈیا کے 250 اور اسٹیٹس کے 125 ممبرز ہوتے تھے۔ انڈیا کے ممبرز پروونشل اسمبلیز کے ذریعے منتخب ہوتے تھے، جبکہ پرنسلی اسٹیٹس کے ممبرز کو رولرز نامزد کرتے تھے۔ تمام مائنورٹیز کو ریپرزنٹیشن حاصل تھی۔ اسے 5 سال کے لیے منتخب کیا جاتا تھا، اور گورنر جنرل اسے وقت سے پہلے توڑ سکتا تھا۔ فیڈرل کوڈ کو اگر ہم دیکھیں تو ملک میں ایک فیڈرل کوڈ قائم کرنے کی سجیشن پیش کی گئی تھی کہ سینٹر اور پروونسز کے درمیان کانسٹیٹیوشنل کانفلکٹس کے فیصلے کرے۔ باقی تمام کوڈز ختم کر دی گئی تھیں۔ پروونشل پارٹ میں اگر ہم دیکھیں تو بعض پروونسز میں بائی کیمرل لیجسلیچر قائم کی گئی۔ لوور ہاؤس کا نام لیجسلیٹو اسمبلی، جبکہ اپر ہاؤس کا لیجسلیٹو کونسل تھا۔ تمام مائنورٹیز کو ریپرزنٹیشن دی جاتی تھی، اور انڈیا کے تقریباً 30 ملین لوگوں کو ووٹ کا حق دیا گیا تھا۔ پروونس کا ایگزیکٹو گورنر ہوتا تھا، اور پروونشل اسمبلی سے منسٹرز کو نامینیٹ کرتا تھا۔
گورنمنٹس کو اگر ہم دیکھیں تو اس ایکٹ میں بہت سے ڈرابیکس تھے. فار ایگزامپل فیڈرل گورنمنٹ کو زیادہ اختیارات حاصل تھے. پرنسلی اسٹیٹس کو نان فیڈرل اور ان ڈیموکریٹک پاورز اور پروونشل گورنرز کو ڈسکریشنس پاورز دی گئی تھیں. مجموعی طور پر 1935 کا گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ پریویس ریفارمز کی نسبت کافی بہتر تھا، لیکن جنرل پبلک نے اس کے باوجود اسے پسند نہیں کیا کیونکہ اس کے ذریعے برٹش گورنمنٹ وہ پرومسز پورے نہ کر سکی جو اس نے انڈیا میں ایک مکمل خود مختار حکومت قائم کرنے کے سلسلے میں کیے تھے. قائد اعظم محمد علی جناح نے اس ایکٹ پر تبصرہ کرتے ہوئے اسے بنیادی طور پر ڈیفیکٹیو اور ان ایکسیپٹیبل ایکٹ قرار دیا. انڈین اسٹیٹس کے رولرز نے بھی اس پر بہت سے اعتراضات کیے اور اس ایکٹ کے فیڈرل پارٹس پر عمل نہیں کیا جا سکا.